बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे ये दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँचें। इस वक्त एक बड़ी सियासी तब्दीली की खबर ज़ोरों पर है। ये ख़बर इतने ज़ोरों पर है कि इस ख़बर पर जो उस तब्दीली से जुड़े मुखालिफिन हैं वो भी बात कर रहे हैं, जो उसके हामी हैं वो भी बात कर रहे हैं, और जो उसके हलीफ हैं उसके साथी हैं वो भी बात कर रहे हैं। ये भी कहा जा रहा है कि सब इस तब्दीली के लिए ज़ोर लगा रहे हैं। ये खबर है गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की तब्दीली की। खबर यह है कि गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल को तब्दील किया जा रहा है, उनके ओहदे से हटाया जा रहा है और उनकी जगह एक और शख्सियत को जिसका ताल्लुक़ हलीफ जमात से है सूबा सिंध में इस ओहदे पर फाइज किए जाने का इम्कान है। अब इस मामले के दो तीन पहलू हैं। ये अहम तरीन खबर है इस वक्त और इससे जुड़ी कुछ चीज़ें जो हैं उनकी मैंने ज़ाती तौर पर तस्दीक भी की है, इसलिए मैं ये तमाम चीज़ें आपको बता सकता हूँ। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल इस वक्त जो गवर्नर सिंध का ख़ास तौर पर ओहदा है उसकी अगर बात करें तो ये एक बड़ी दिलचस्प सीट है, बड़ी दिलचस्प पोस्ट है, क्योंकि सूबे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, मरकज़ में पीटीआई की हुकूमत है, दोनों में महाज़ाराई की कैफियत है और इस महाज़ाराई की कैफियत में गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का जो ओहदा है वो किसी भी लिहाज से कंफर्टेबल पोजीशन नहीं है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए तो बिल्कुल भी नहीं। गवर्नर का जो ओहदा है वो एक आईनी ओहदा है। इसे बहुत से तज्जियाकार जब अपना तज्जिया करते हैं तो वो ये कहते हैं कि ये एक पोस्ट ऑफिस की तरह होता है, लेकिन अगर गवर्नर अपना रोल एक्टिवली प्ले करे तो वो बहुत अहम जिम्मेदारियां हैं जिन्हें गवर्नर निभा सकता है। और यही कुछ बहस जो है वो हमने देखी थी जब गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर थे और मुस्लिम लीग नून की जानिब से गवर्नर थे। तो गवर्नर पंजाब ये कहते थे कि वो इस ओहदे से चिमट के नहीं रहना चाहते, वो काम करने वाले आदमी हैं और वो काम करना चाहते हैं। चौधरी सरवर के इस ओहदे को छोड़ देने के बाद जब वो मुस्लिम लीग नून की जानिब से गवर्नर पंजाब थे तो मैंने उनका इंटरव्यू किया DHA लाहौर में उनके घर में, और उनका ये कहना था कि मुस्लिम लीग नून से उन्हें शिकायत थी, उन्होंने उन्हें बेइख्तियार गवर्नर पंजाब बनाया था और वो बाइख्तियार गवर्नर पंजाब बनना चाहते थे। गवर्नर अगर सूबे में विफाक का नुमाइंदा ऐसी जमात से है कि सूबे में उसी जमात की हुकूमत है तो फिर ये पोजीशन अनकंफर्टेबल नहीं होती। जैसे कि इस वक्त सूरत हाल है खैबर पख्तूनख्वा में जहाँ PTI की हुकूमत है और जो गवर्नर हैं उनके और जो वज़ीर आला हैं उनके दरमियान वर्किंग रिलेशनशिप बहुत अच्छा है। बलूचिस्तान में जो हुकूमत है उस हुकूमत में इत्तेहादी हुकूमत है और गवर्नर के और वज़ीर आला के जो दरमियान वर्किंग रिलेशनशिप है वो बहुत अच्छा है। पंजाब में हुकूमत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, गवर्नर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर से अभी हमारी कुछ दिन पहले भी मुलाकात हुई तो वो इस पोजीशन को अब बड़ा एंजॉय करते हैं और वो ये कहते हैं कि उनके पास इख्तियारात भी हैं और उनका वर्किंग रिलेशनशिप जो हुक्मरान जमात है, जो वज़ीर आला हैं, उनसे बहुत अच्छा है और वो इस चीज़ को एंजॉय करते हैं। न सिर्फ गवर्नर पंजाब एंजॉय करते हैं बल्कि उनकी अहलिया का भी ये कहना है कि वो अब ज़्यादा एक्टिव रोल प्ले करती हैं बतौर गवर्नर पंजाब की अहलिया के तौर पर जो उनकी सियासी कुछ जिम्मेदारियां हैं, समाजी जिम्मेदारियां हैं, उनको निभाते हुए। सूबे सिंध में जो सूरत हाल है वहाँ इमरान इस्माइल साहब मरकज़ में हुक्मरान जमात के गवर्नर हैं, सूबे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और अभी भी जो ऑर्डिनेंस उनके पास पहुंचा उन्होंने उसे मुस्तरद कर दिया क्योंकि उनका ये कहना था कि सूबाई जमात जो मरकज़ के इख्तियारात हैं बहुत से उनमें मुदाखलत कर रही है और वो बतौर गवर्नर ये नहीं होने दे सकते। ये जो समरी उनके पास आई है ये किसी भी तौर इस काबिल नहीं है कि इसे मंजूर कर लिया जाए। इससे पहले भी गवर्नर की पोजीशन पर अगर आप देखिए पंजाब में रफ़ीक रजवाना साहब थे और हुकूमत थी मियाँ शहबाज शरीफ साहब की, तो वर्किंग रिलेशनशिप अच्छा होने के बावजूद भी रफ़ीक रजवाना साहब जो हैं वो ऐसे गवर्नर थे कि जिन्हें ये अपने आप को सामने लाना पड़ता था, प्रोमिनेंस में लाना पड़ता था, उनकी कोई ख़ास अहमियत नहीं थी। जो सूबे की जामियात हैं उनके वो चांसलर थे और कुछ जो पोस्ट ऑफिस वाली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं वो थी। इसी तरह से अगर आप
گورنر سندھ عشرت العباد صاحب کو دیکھیں تو سب سے لمبا عرصہ انہوں نے گزار لیا، لیکن گورنر ہاؤس کے مکین رہے، عہدہ ان کے پاس رہا، مگر گورنر سندھ عشرت العباد صاحب کے پاس سوائے اس کے کہ ان کے اسٹیبلشمنٹ سے بڑے اچھے تعلقات تھے، مقتدر حلقوں سے بڑے اچھے تعلقات تھے، ان کے پاس اختیارات نام کی کوئی خاص چیز تھی نہیں۔ ایون مشرف صاحب کے دور میں بھی مصطفیٰ کمال صاحب بہت طاقتور تھے، جو مشرف صاحب خود تھے، وہ کراچی کے معاملات میں خاص طور پر اور اربن سندھ کے معاملات میں بڑی دلچسپی لیتے تھے۔ گورنر سندھ کے پاس کوئی خاص نہ تو ذمہ داریاں تھیں، نہ ان کے پاس کچھ خاص اختیارات تھے، اور عشرت العباد صاحب اس پوسٹ کو، اس عہدے کو انجوائے کر رہے تھے۔ اسی لیے جب وہ اس عہدے سے ہٹے تو اس کے بعد وہ بیرون ملک چلے گئے اور اب اسے انجوائے کر رہے ہیں۔ یہاں پر بھی وہ گٹار بجاتے تھے، صوبائی حکومت اپنا ساز الگ بجاتی تھی، وہاں پر جا کر بھی اطلاعات یہی ہیں کہ عشرت العباد صاحب جو ہیں وہ چل کر رہے ہیں اور گٹار بجا رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھ لیجیے محمد زبیر صاحب تھے اور صوبے میں حکومت تھی، ورکنگ ریلیشن شپ کیسا تھا ہمیں معلوم ہے۔ پنجاب میں جب چودھری سرور صاحب سے پہلے جب میاں شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی 2008 کے بعد، اور سلمان تاثیر مرحوم جب گورنر تھے، تو بہت ہی کشیدہ صورتحال ہوتی تھی گورنر ہاؤس کے درمیان، وزیر اعلیٰ ہاؤس کے درمیان، ان دونوں عہدوں کے درمیان، اور بہت برا ورکنگ ریلیشن شپ تھا، باقاعدہ لڑائی ہوتی تھی، اور خاص طور پر وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے بھی، کچھ اور رہنماؤں کی جانب سے بھی، اسپیشلی رانا ثناء اللہ صاحب کی جانب سے بہت بری طرح سے تنقید کا نشانہ بنایا جاتا تھا سلمان تاثیر صاحب کو، اور یہ عہدہ جو تھا یہ مسلسل تنقید کی زد میں رہتا تھا صوبائی حکومت کی جانب سے۔ زرداری صاحب جو تھے وہ سلمان تاثیر صاحب کی پشت پر کھڑے تھے، اور بالکل ٹھیک کھڑے تھے، کیونکہ وہ ان کے صوبے میں نمائندے تھے۔ اب یہ جو عمران اسماعیل صاحب کی خبر ہے، اس پر واپس آئیں۔ عمران اسماعیل صاحب کو تبدیل کیا جا رہا ہے۔ اس بارے میں اب کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران اسماعیل صاحب سے جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دینے میں ناکام ہوئے ہیں، اس لیے عمران خان صاحب ان سے خوش نہیں ہیں۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی صوبائی اسمبلی میں نمائندگی ہے، اس میں موجود جو لوگ ہیں وہ عمران اسماعیل صاحب سے خوش نہیں ہیں۔ کچھ جو قومی اسمبلی کے کراچی سے اراکین ہیں وہ عمران اسماعیل صاحب سے خوش نہیں ہیں، اور عمران اسماعیل صاحب کو یہ تمام لوگ مرکز میں وزیر اعظم عمران خان کو مشورہ دے رہے ہیں کہ عمران اسماعیل صاحب کو تبدیل کر دیا جائے۔ جو حکومت کی حلیف جماعتیں ہیں وہ بھی عمران اسماعیل صاحب کے بارے میں یہ سمجھتی ہیں کہ انہیں تبدیل کر دیا جانا چاہیے۔ دوسری جانب اس سلسلے میں جو نام لیا جا رہا ہے، ان کی جگہ وہ نام لیا جا رہا ہے ذوالفقار مرزا صاحب کا۔ اب ذوالفقار مرزا صاحب جو ہیں یہ وزیر داخلہ سندھ تھے۔ اب جب زرداری صاحب سے ان کے اختلافات ہوئے، زرداری صاحب کے خلاف انہوں نے دھواں دھار آگ اگلتی ہوئی تقریریں کی، تو ان تقریروں کے بعد ذوالفقار مرزا صاحب جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے علیحدہ ہوئے، جی ڈی اے کا حصہ ہیں۔ فہمیدہ مرزا صاحبہ جو ہیں ان کے شوہر ہیں، صاحبزادے ان کے حسنین مرزا، یہ بھی پارلیمانی سیاست کا حصہ۔ تو ذوالفقار مرزا صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ انہیں گورنر سندھ بنایا جا رہا ہے، اور وہ بڑی انہیں حمایت حاصل ہے حلیف جماعتوں کی بھی، پاکستان تحریک انصاف کے بھی بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں، لابنگ کر رہے ہیں ان کے لیے کہ وہ عہدے پر آ جائیں، تو وہ بڑی موزوں شخصیت رہیں گے اور پیپلز پارٹی کو بڑا ٹف ٹائم دے سکتے ہیں۔ گو کہ بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں، عمران خان صاحب کو بھی مشورہ دے رہے ہیں کہ انہیں اس عہدے پر نہ لایا جائے، کیونکہ وہ ایم کیو ایم سے ان کے بڑے اچھے ریلیشن شپ نہیں ہیں، اور جب وہ وزیر داخلہ تھے تو وہ اس طرح کے بیانات دے چکے ہیں کہ یہ جو میں نے 2 لاکھ اسلحے کے لائسنسز دیے ہیں، یہ میں نے مذاق تو نہیں کیا، یہ میں نے کھیلنے کے لیے نہیں دیے، تو متشدد سیاست کے حامی ہیں، اس لیے انہیں کسی بھی طور پر ایک اہم آئینی عہدے پر نہ لایا جائے، وفاق کی نمائندگی کرنے کے لیے صوبے میں یہ ذمہ داری نہ دی جائے۔ یہ تمام باتیں ہو رہی ہیں۔ میری ذوالفقار مرزا صاحب کے جو قریب ترین ذرائع ہیں اس سلسلے میں رابطہ کرنے کے لیے میں نے جب ان سے بات کی ہے، تو وہاں سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ ذوالفقار مرزا صاحب کو گورنر سندھ بنائے جانے کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ ذوالفقار مرزا صاحب کو گورنر سندھ نہیں بنایا جا رہا۔ عمران اسماعیل صاحب سے بہت قریبی ذرائع سے میں نے رابطہ کیا ہے۔ عمران اسماعیل صاحب یہ کہتے ہیں کہ انہیں نہیں ہٹایا جا رہا، ایسی کوئی بھی چیز زیر غور نہیں ہے۔ یہ جو پروپیگنڈا ہے اس میں نہ صرف ان کے کچھ مخالفین جو پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں، خاص طور پر کراچی میں ہیں، وہ کار فرما ہیں، بلکہ پیپلز پارٹی کے کچھ لوگ بھی یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں،
اور وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ عمران اسماعیل ان کے لیے ایک ٹف گورنر ہیں، اس لیے وہ بھی یہ پروپیگنڈا کر کے انہیں ہٹانے کی خواہش رکھتے ہیں۔ عمران اسماعیل صاحب کا دوسرا کورونا ٹیسٹ پازیٹیو آیا ہے، ہنستے ہوئے وہ یہ بتا رہے ہیں کہ مجھے تو لگتا ہے میرے اندر یہ وائرس جو ہے وہ کہیں چھپ کر بیٹھ گیا ہے، میں خود قرنطینہ میں بیٹھ گیا ہوں، لیکن میں کہیں نہیں جا رہا، میں اپنے مخالفین کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں۔ تو عمران اسماعیل صاحب کے کیمپ سے یہ خبر آ رہی ہے، اور مرکز سے ان تمام مشوروں کے باوجود بھی پتہ یہ چل رہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کانفیڈنٹ ہیں، اور وہ بھی عمران اسماعیل صاحب کو تبدیل کرنے کے بارے میں ابھی کوئی رائے نہیں رکھتے۔ اس پروپیگنڈا میں ملوث ہیں خود عمران اسماعیل صاحب کے کچھ پارٹی ساتھی اور ان کے کچھ حلیف ایسے دوست جو یہ چاہتے ہیں کہ عمران اسماعیل صاحب اس عہدے سے ہٹ جائیں، اور ساتھ ہی پاکستان پیپلز پارٹی کے کچھ اراکین بھی اس چیز کو ہوا دے رہے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔